أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جمعے کے دن وفات پانے کی فضیلت. جمعے کے دن وفات پانے کی فضیلت. سوال: جمعے کے دن موت کی فضیلت وارد ہوئی ہے، یہ فضیلت کب سے ہے اور کہاں تک ہے؟ جواب: حدیث شریف سے ثابت ہے کہ جمعے کے دن یا شب جمعہ کو وفات پانے والا مسلمان منکر نکیر کے سوال و جواب سے محفوظ رہتا ہے. ثم ذكر ان من لا يسأل ثمانية الى قوله والميت يوم الجمعة او ليلتها. آمين. ثم ذكر أن من لا يسأل ثمانية إلى قوله والميت يوم الجمعة أو ليلتها. در مختار مع الشامي جلد نمبر 1 صفحة نمبر 798. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا: ما من مسلم يموت يوم الجمعة أو ليلة الجمعة إلا وقاه الله فتنة القبر. آمين. ما من مسلم يموت يوم الجمعة أو ليلة الجمعة إلا وقاه الله فتنة القبر. رواه أحمد والترمذي مشكات صفحة نمبر 121. ترجمہ: جو مسلمان جمعے کے دن یا رات میں مرتا ہے، اللہ تعالی اس کو قبر کے فتنے یعنی سوال و جواب یا عذاب قبر سے بچا لیتے ہیں. ترجمہ دوبارہ: جو مسلمان جمعے کے دن یا رات میں مرتا ہے، اللہ تعالی اس کو قبر کے فتنے یعنی سوال و جواب یا عذاب قبر سے بچا لیتی ہیں. جزاک اللہ. 23/12/2014. اللہ اکبر.